السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اہل بیت کے ضمن میں ہم نے بہت سارے درس دیے, اس میں بعض سیرت اہل بیت سے متعلق بھی دروس ہیں, حضرت علی کرم اللہ وجہ کی اولاد سے متعلق بھی دروس ہیں, محمد بن حنفیہ کے سیرت سے متعلق ہم نے دروس کی تکمیل کی. انشاءاللہ تعالی چاہتا ہوں میں کہ یا تو امام باقر علیہ السلام کے بارے میں, یا امام زین العابدین علیہ السلام کے بارے میں, یا امام جعفر الصادق علیہ السلام کے بارے میں, ان میں سے کسی پر سیرت سٹارٹ کی جائے. چند ایک روز میں انشاءاللہ تعالی ان میں سے کسی ایک کے ضمن میں آپ کے ساتھ سیرت شیئر کرنا شروع کروں گا. لیکن آج ہم جس موضوع پر بات کرنا چاہتے ہیں اس کا تعلق ہے اہل بیت کی توہین کرنے والوں سے, کہ ان کو علماء اہل سنت کے نزدیک کیا ان کے بارے میں کہا جاتا ہے. اہل بیت کی توہین کرنے والا منافق ہے. اب آپ کہیں گے اہل بیت کی توہین کون کر سکتا ہے؟ خوارج نے تو اہل بیت پر کفر کے فتوے بھی لگائے ہیں. یعنی بڑی تکلیف دہ بات ہے کہ مولا علی کرم اللہ وجہ پر خوارج نے کفر کا فتویٰ لگا اور کہا کہ جب تک آپ تائب نہیں ہوتے ہم آپ کی بیعت نہیں کریں گے. اور پھر یہی معاملہ رہا کہ اہل بیت سے محبت کرنے والوں پر لوگ عجیب و غریب قسم کے فتوے لگاتے رہے. یہ تاریخ ہے ہماری. اہل بیت سے محبت کرنے والوں کو لوگ آج بھی بڑی عجیب نگاہ سے دیکھتے ہیں. میں نے آپ کے ساتھ اپنے پرسنل ایکسپیرینسز تو شیئر کیے ہیں, لیکن آج بات کرتے ہیں شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی کی, جو متوفی ہیں اب سے کوئی 200 سال قبل. وہ لکھتے ہیں کہ معاویہ بن خدیج, یہ بنو امیہ سے ایک شخص تھا, وہ مولا علی پر سب و شتم کیا کرتا تھا. ایک مرتبہ مدینہ آیا, یعنی آپ حال دیکھیں نا کہ مولا علی کی شان میں گستاخی کرنے والا مدینہ آیا. کمال ہے نا, پتہ نہیں کس منہ سے مدینے آتے ہیں, لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ گستاخ رسول بھی مدینے آتے ہیں. اللہ ہدایت دے. بہرحال مدینے آیا اور وہ امام حسن کا زمانہ تھا. امام حسن اور ان کے اصحاب بیٹھے تھے کہ ایک آدمی حضرت امام حسن علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہنے لگا کہ حضور, یہ معاویہ ابن خدیج ہے جو مولا علی کو سب و شتم کرتا ہے. آپ نے کہا بلا کے لے کے آؤ. اس کو بلا کے لے کے آیا گیا. تو جب وہ آیا تو امام حسن نے فرمایا کہ تم معاویہ ابن خدیج ہو؟ اس نے کہا نعم انا معاویہ ابن خدیج, میں معاویہ ابن خدیج ہوں. تو حضرت امام حسن نے کہا کہ تم مولا علی پر سب و شتم گالی گلوچ کرتے ہو. یہ سن کر نا اس کے تو حواس باختہ ہو گئے, بہت شرمندہ ہوا. پھر امام حسن نے فرمایا کہ کیا تجھے معلوم نہیں ہے کہ قیامت کے دن حضرت علی حوض کوثر پر ہوں گے اور وہاں سے منافقوں کو دفع کر رہے ہوں گے, اور قیامت کے دن تم کو بھی حضرت علی سے واسطہ پڑے گا, تم بھی اپنے پیاس بجھانے کے لیے حضرت علی کے پاس جاؤ گے اور تم ان کے محتاج ہوگے. تمہیں کوئی شرم نہیں آتی؟ کوئی شرم نہیں آتی تمہیں؟ اس واقعے کو فتاوی عزیزیہ میں صفحہ 327 پر بیان کیا گیا ہے, حضرت شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی نے جو لکھا ہے. تو بہرحال اس سے علماء کہتے ہیں کہ ثابت ہوتا ہے کہ قیامت کے دن حوض کوثر پر حضرت مولا علی متعین ہوں گے. آپ مسلمانوں کو حوض کوثر کی طرف جانے کی اجازت دیں گے اور منافقوں کو حوض کوثر سے دور کریں گے. امام حسن نے معاویہ ابن خدیج سے کہا کہ تمہیں مولا علی کی توہین کرتے ہوئے شرم ہونی چاہیے کہ قیامت کے دن تم ان کے محتاج ہوگے. اگر تمہارا یہی رویہ رہا تو تم منافقوں میں شمار ہوگے اور مولا علی تم کو حوض کوثر کے قریب تک نہ جانے دیں گے. چنانچہ شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی یہ بھی لکھتے ہیں کہ امام حسن نے معاویہ ابن خدیج سے کہا, اگر مجھ کو گمان نہیں کہ تم حوض پر وارد ہوگے, اس واسطے کو ان مولا علی کو برا کہنے سے تم فاسق اور بدعتی ہو گئے, اور فاسق اور بدعتی حوض کوثر پر وارد نہ ہو سکیں گے. تو فتاوی عزیزیہ پیج
327 پر یہ بھی آتا ہے. بہرحال شاہ عبد العزیز محدث دہلوی یہ لکھتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت معاویہ ابن ابی سفیان نے حضرت سعد ابن ابی وقاص سے کہا کہ تم نے کبھی حضرت علی کے متعلق کوئی شکوہ شکایت نہیں کی, اور یہ حدیث کی بہت ساری کتابوں میں یہ روایت موجود ہے. تو حضرت سعد ابن ابی وقاص نے کہا کہ میں نے حضور سے غزوہ تبوک کے موقع پر حضرت علی کے متعلق چند ایسی باتیں سنی ہیں, اور اس کے علاوہ بھی کچھ باتیں سنی ہیں. میں آپ سے ان باتوں کو پہلے ذکر کر دوں. ایک تو میں نے سنا کہ اللہ کے رسول نے حضرت علی سے کہا, ما ترضى ان تكون مني بمنزلتي هارون من موسى, کیا تم اس بات پر راضی نہیں ہو کہ میرے نزدیک تم ایسے ہو جاؤ جیسے کہ ہارون حضرت موسیٰ کے نزدیک تھے, سوائے نبوت کے, کیونکہ میرے بعد کوئی نبی نہیں. الا انه لا نبی بعدی. تو وہ کہتے ہیں کہ چونکہ غزوہ تبوک کے موقع پر حضور نے حضرت علی کو اہل بیت کی حفاظت کے لیے مدینہ منورہ رہنے کا حکم دیا, تو حضرت علی نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا آپ مجھے عورتوں اور بچوں میں چھوڑے جاتے ہیں؟ تو حضور نے فرمایا, کیا تم اس بات کو پسند نہیں کرتے کہ میرے نزدیک اس طرح ہو جاؤ جیسے کہ ہارون کے نزدیک موسیٰ, یا ہارون موسیٰ کے نزدیک تھے؟ تو حضرت سعد ابن ابی وقاص نے کہا کہ میں نے پھر جنگ خیبر میں حضور سے سنا کہ کل میں اس آدمی کو جھنڈا دوں گا جس کے ہاتھ پر اللہ فتح دے گا, یفتح اللہ علی یدی, یحب اللہ ورسولہ ویحب اللہ ورسولہ, وہ اللہ اور رسول کا محب بھی ہے اور اللہ اور رسول کا محبوب بھی ہے. تو حضرت سعد کہتے ہیں کہ ہم بڑے بے چین رہے کہ پتہ نہیں کون شخص ہوگا. جب صبح ہوئی تو ہم سب منتظر تھے کہ یہ سعادت کس کو نصیب ہوتی ہے, تو حضور نے فرمایا کہ میرے پاس علی کو بلاؤ. تو حضرت علی کرم اللہ وجہ بلائے گئے, اور اس وقت آپ کی آنکھیں دھکتی تھیں. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی آنکھوں میں اپنا لعاب دہن, اپنا مبارک دہن ڈال دیا اور دعا فرمائی, تو فوراً انہیں شفا حاصل ہو گئی, گویا انہیں کوئی تکلیف ہی نہیں تھی. وہ کہتے ہیں دو باتیں ہو گئیں. وہ کہتے ہیں تیسری بات جو میں نے دیکھی وہ یہ تھی کہ جب آیت مباحلہ نازل ہوئی, ندعو ابناءنا وابناءکم, جو میں نے پچھلے درس میں بھی آپ سے ذکر کی, جب یہ آیت نازل ہوئی حضرت سعد ابن ابی وقاص کہتے ہیں کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ, فاطمۃ الزہرا, امام حسن اور امام حسین کو بلایا, کہا, اور پھر حضور نے کہا کہ اللہم ہؤلاء اہل بیتی. تو حضرت سعد نے حضرت معاویہ سے کہا کہ جب میں نے حضور کو خود سنا ہے کہ وہ حضرت علی کے متعلق یہ ارشادات فرما رہے ہیں, تو اب میرے لیے یہ کب جائز ہے کہ میں ان کے متعلق اپنی زبان کھولوں یا کوئی چیما گوئی کروں؟ اس سے ظاہر ہے, اس روایت سے جو حضرت سعد ابن ابی وقاص والی روایت ہے, اس سے ظاہر ہے کہ جو اہل بیت اطہار کی شان میں تنقیص کرتا ہے یا توہین کرتا ہے وہ نفاق کا شکار ہے, قیامت کے دن حوض کوثر سے دور کیا جائے گا. علامہ مستغفری نے ایک آدمی کا خواب بیان کیا ہے, وہ میں آپ سے شیئر کرتا ہوں, بڑا خوبصورت خواب ہے. تو وہ آدمی کہتا ہے, بڑا صالح شخص تھا کوئی, علامہ مستغفری کہتے ہیں کہ وہ کہتا ہے کہ ایک رات میں نے دیکھا کہ قیامت برپا ہے اور تمام مخلوق مقام حساب پر جمع ہے. میں پل صراط کے نزدیک پہنچا اور وہاں سے گزر گیا. اچانک میری نظر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پڑی جو حوض کوثر کے کنارے تھے, اور حضرت حسنین لوگوں کو پانی پلا رہے, یعنی کہ امام حسن اور امام حسین. میں بھی ان کے پاس گیا اور پانی کے لیے عرض کیا, لیکن انہوں نے مجھے پانی نہ دیا. میں حضور کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا, یا رسول اللہ نے فرمائیے مجھے پانی پلائیں. حضور نے فرمایا, تجھے پانی نہیں دیں گے. میں نے عرض کی, کیوں ہے یا رسول اللہ؟ آپ نے فرمایا, تمہارے پڑوس میں ایک شخص رہتا ہے جو مولا علی کی بدگوئی کرتا ہے اور تو اسے منع نہیں کرتا. میں نے کہا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, انی اخافو, میں ڈرتا ہوں کہ وہ مجھے مار دے گا, اس لیے میں اس کو منع نہیں کرتا, میں طاقت نہیں ہے مجھ میں, کمزور آدمی ہوں. اللہ کے رسول نے مجھے ایک چھرا دیا اور فرمایا, جاؤ اسے قتل کر دو. میں نے خواب میں ہی اسے قتل کر دیا اور واپس حضور کی خدمت میں چلا آیا. عرض کی کہ حضور, آپ نے جو حکم دیا تھا اس کی تکمیل ہو گئی ہے. اس پر حضور نے فرمایا, اے حسن, اسے پانی پلا دو. تو حضرت حسن نے مجھے پانی پلا دیا. میں نے پیالہ پکڑا لیکن مجھے پتہ نہیں کہ میں نے پانی پیا یا نہیں. اس کے بعد خواب سے بیدار ہو گیا. میں اسی خوف کی حالت میں وضو کی اور نماز ادا کی, اور میں اسی حال میں مشغول تھا کہ صبح ہو گئی. لوگوں میں کہرام مچا ہوا تھا کہ فلاں شخص تو آج سوتے ہی میں قتل
قتل کر دیا گیا اور حاکم وقت کے اہلکاروں نے بے گناہ ہمسائیوں کو پکڑنا شروع کر دیا۔ میں نے دل میں کہا سبحان اللہ، یہ خواب تو میں نے دیکھا ہے اور اللہ تعالیٰ نے سچ کر دیا۔ پھر میں اٹھ کر حاکم کے پاس گیا اور کہا کہ بھئی یہ کام تو میں نے کیا ہے اور یہ لوگ بالکل بے گناہ ہیں۔ حاکم نے کہا کہ ظالم یہ کیا کہتے ہو؟ میں نے کہا یہ خواب میں نے دیکھا ہے اور اللہ نے اسے سچا کر دیا، میرا بھی کیا گناہ ہے؟ پھر میں نے وہ خواب حاکم کو سنایا جس نے کہا کہ اللہ تعالیٰ تجھے جزائے خیر دے، اٹھ اور چلا جا اور تم اور یہ سارے لوگ سب کے سب بے گناہ ہیں۔ تو شواہد النبوات کتاب کا نام ہے، صفحہ نمبر 298 پر یہ واقعہ نقل ہے۔ اچھا تو بہرحال علماء کہتے ہیں کہ بھئی اس واقعے سے اگر ہم اس کو دیکھیں تو ثابت کیا ہوتا ہے کہ جو شخص حضرت علی یا دیگر اہل بیت کے ساتھ دشمنی رکھتا ہے، قیامت کے دن حوض کوثر پر نہیں جانے دیا جائے گا اور نہ ہی اس کو حوض کوثر سے پانی دیا جائے گا۔ اچھا حضرت سلمان فارسی فرماتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے علی کو محبوب رکھا اس نے مجھے محبوب رکھا، اور جس نے مجھے محبوب رکھا اس نے اللہ کو محبوب رکھا، اور ومن ابغض علی فقد ابغضنی ومن ابغضنی فقد ابغض اللہ، اور جس نے علی سے بغض رکھا اس نے مجھ سے بغض رکھا، اور جس نے مجھ سے بغض رکھا اس نے اللہ سے بغض رکھا۔ امام حاکم نے المستدرک میں اس حدیث کو روایت کیا ہے۔ اچھا ابن حجر مکی لکھتے ہیں کہ حضرت عمر فاروق نے ایک شخص کو دیکھا کہ وہ حضرت علی مرتضیٰ کے متعلق اچھی گفتگو نہیں کر رہا تھا، تو حضرت عمر نے فرمایا کہ تجھ پر افسوس ہے، تو علی کو پہچانتا نہیں ہے، وہ حضور کے چاچا کے بیٹے ہیں۔ اور پھر فرمایا اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر مبارک کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ خدا کی قسم تو نے حضرت علی کے متعلق ناشائستہ گفتگو کر کے ان کو تکلیف پہنچائی ہے جو یہاں آرام فرما رہے ہیں۔ وَأَشَارَ إِلَىٰ قَبْرِهِ وَاللَّهِ وَاللَّهِ مَا أُزِيتَ إِلَّا هَذَا فِي قَبْرِهِ إِلَىٰ هَذَا فِي قَبْرِهِ۔ اچھا پھر حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر فاروق دونوں اہلِ بیت کا بہت احترام کیا کرتے تھے۔ اس زمن میں ایک واقعہ میں آپ سے شیئر کرتا ہوں کہ ایک مرتبہ امام حسن حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے ان کے عہد خلافت کے زمانے میں کوئی گفتگو کرنے کے لیے تشریف لے گئے تو دیکھا کہ عبداللہ ابن عمر جو حضرت عمر کے بیٹے ہیں وہ باہر کھڑے ہوئے ہیں اور اجازت مانگ رہے ہیں والد سے کہ اندر آؤں، دروازے پر کھڑے تھے لیکن اجازت نہیں ملی۔ تو حضرت حسن نے دیکھا تو کہنے لگے جب بیٹے کو اجازت نہیں ملی تو مجھے بھی نہیں ملے گی، واپس لوٹ گئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو کسی نے بتایا کہ حضرت حسن آئے تھے لیکن آپ سے بغیر بات کیے چلے گئے، شاید اس کی وجہ یہ ہو کہ آپ نے اپنے بیٹے کو اجازت نہیں دی۔ تو حضرت عمر حضرت حسن کے پاس خود تشریف لے گئے، یہ نہیں کہ کسی کو کہا ہو کہ جاؤ حسن کو بلاؤ، نہیں نہیں، یہ ادب اور احترام ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ عمر میں حضرت حسن سے بہت بڑے ہیں، پر اہل بیت کا احترام لازم ہے، یا عمر نہیں ہوتی یا احترام ہوتا ہے۔ تو حضرت عمر خود حضرت حسن کے پاس گئے اور کہا کہ مجھے معلوم ہوا کہ آپ آئے تھے اور واپس چلے گئے۔ حضرت حسن نے کہا کہ بھئی میں تو اس خیال سے واپس آ گیا کہ جب آپ نے اپنے بیٹے کو اجازت نہیں دی تو مجھے کب دیں گے۔ حضرت عمر نے فرمایا کیا بات کرتے ہیں آپ، آپ اس سے زیادہ مستحق ہیں، میرے بیٹے سے زیادہ مستحق ہیں، اور یہ جو ہمیں ہدایت ملی ہے یہ آپ ہی کی بدولت اور آپ کے خاندان کی بدولت ملی ہے، یہ آپ لوگوں کی برکتیں ہیں کہ عمر اس مقام پر بیٹھا ہے۔ اور پھر فرمایا کہ اگر آپ تشریف لایا کریں تو بغیر اجازت تشریف لایا کریں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اچھا امام احمد نے براء بن عازب سے روایت کیا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غدیر خم میں قیام پذیر ہوئے تو آپ نے حضرت علی کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر دو مرتبہ فرمایا تم نہیں جانتے ہو کہ میں ہر مومن کے نزدیک اس کی جان سے زیادہ عزیز اور پیارا ہوں؟ سب نے کہا ہاں، تو فرمایا اللہم من کنت مولاہ فعلی مولاہ اللہم والم وعلاہ وعادی من عداہ۔ اے اللہ جس کا میں دوست ہوں اس کا علی بھی دوست ہے، اے اللہ اس سے محبت رکھ جو علی سے محبت رکھے، اور اس سے دشمنی رکھ جو علی سے دشمنی رکھے۔ اس واقعے کے بعد حضرت علی حضرت عمر فاروق سے ملے تو حضرت عمر فاروق نے فرمایا اے ابن ابی طالب تم صبح و شام خوش رہو، اور تمہیں ہر مومن مرد اور ہر مومنہ عورت کا دوست اور محبوب ہونا مبارک ہو۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تو حضرت عمر بھی مولا علی کے قائل ہیں۔
اس روایت کو مشکات شریف میں بھی آپ کو مل جائے گی، البدایہ والنہایہ بھی مل جائے گی، کئی کتب تاریخ میں بھی ہیں اور حدیث میں بھی ہیں۔ اچھا، اس زمن میں ایک دو باتیں آپ سے ذکر کر دوں، پھر آج کا درس یہیں پر اختتام پذیر کرتے ہیں۔ سبط ابن جوزی لکھتے ہیں کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حجت الوداع سے فارغ ہوئے تو غدیر قم کے مقام پر صحابہ اکرام کو جمع فرمایا اور ان کے سامنے یہ ارشاد فرمایا کہ من کنت مولاہ فعلی مولاہ۔ یہ حدیث درجہ صحیح پر ہے، اور سبط ابن جوزی لکھتے ہیں کہ ابو اسحاق ثعلبی، یہ متوفی ہیں 427 ہجری کے، اب سے 1000 سال قبل، وہ اپنی تفسیر میں یہ روایت ذکر کرتے ہیں کہ حضور کا یہ ارشاد من کنت مولاہ فعلی مولاہ شہروں اور گاؤں میں لوگوں کے پاس پہنچا تو ایک آدمی جس کا نام تھا حارث ابن نعمان الفہری، وہ اپنے اونٹنی پر سوار ہوا اور مدینے میں داخل ہوا، اپنی ناقے کو مسجد النبوی کے دروازے پر بٹھایا، پھر مسجد میں داخل ہوا اور حضور کو کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے ہم کو حکم کیا کہ کلمہ پڑھو، تو ہم نے کلمہ توحید پڑھا، آپ نے ہم کو کہا 5 نمازیں ادا کرو، ہم نے ادا کی، روزے رکھو، ہم نے رکھے، زکات اور حج کرو، زکات دو، حج کرو، ہم نے زکات بھی دی، حج بھی پڑھی، حج بھی کیا، تو ہم نے نمازیں بھی پڑھی، روزے بھی رکھے، زکات بھی دی، حج بھی کیا، آپ ان باتوں پر راضی نہیں ہوئے، یہاں تک کہ آپ نے علی کا ہاتھ پکڑ کر کہا کہ من کنت مولاہ فعلی مولاہ، یعنی اعتراض کر رہا ہے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر، بہت غور سے سنیے گا، آگے کہتا ہے آپ نے اپنے بھائی کو تمام لوگوں پر فضیلت دی۔ ایسے لوگ آج بھی دنیا میں موجود ہیں جو فضیلت اہل بیت پر یہی نقطہ اٹھاتے ہیں کہ یہ کیا بھائی انصاف کی بات ہے کہ چند لوگوں کو دوسروں پر فضیلت دے دی جائے، یہ وہ نااہل بدبخت لوگ ہیں جنہیں بات سمجھ میں نہیں آتی، ایسے بدبخت ہر زمانے میں رہے، حضور کے زمانے میں بھی ہے۔ تو کہتا ہے کہ آپ نے اپنے بھائی کو تمام لوگوں پر فضیلت دے دی، آپ کا یہ کہنا اپنی طرف سے یا اللہ کی طرف سے؟ حالانکہ قرآن کیا کہتا ہے، مَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى، کہ میرے پاک نبی تو اپنی طرف سے کچھ نہیں کہنے کے، جو کہنے کے اپنے رب کی طرف سے آئی ہوئی بات کو کہتے ہیں۔ تو اب اس بات پر تو بات ختم ہو گئی نا، حضور کا فرمان بس ہو گیا، آگے یہ بات پوچھنے کی بنتی نہیں۔ لیکن یہ سوال کون کر سکتا ہے؟ جو منافق ہو، جو منافق ہو وہ یہ سوال کر سکتا ہے۔ تو بہرحال وہ کیا کہتا ہے، وہ کہتا ہے کہ یہ جو آپ نے کہا یہ آپ کی اپنی طرف سے کہنا ہے یا اللہ کی طرف سے ہے؟ تو راوی کہتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب یہ الفاظ سنے تو آپ کا چہرہ سرخ ہو گیا، آپ نے فرمایا خدا کی قسم یہ اللہ کی طرف سے ہے، میری طرف سے نہیں ہے۔ اور آپ نے یہ بات 3 مرتبہ فرمائی، تاکہ وہ تاکیدن فرمائی کہ یہ بات کوئی ایسی ہلکی بات نہیں ہے۔ اور یہ جو شخص آیا تھا نا، حارث بن نعمان الفوری، یہ سن کر کھڑا ہو گیا اور کہنے لگا، اے اللہ، یہ جو کچھ کہہ رہے ہیں اگر یہ حق ہے تو ہم پر آسمان سے پتھر یا عذاب علیم اتار۔ راوی کہتا ہے اللہ کی قسم، ابھی وہ اپنی اونٹنی تک بھی نہیں پہنچا تھا کہ آسمان سے ایک پتھر گرا جو اس کے سر پر پڑا اور اس کے دبر یعنی پاخانے کی جگہ سے نکل گیا۔ تو وہ جو قرآن کی سورہ اللہ تعالیٰ نے اتارے، سَأَلَ سَائِلٌ بِعَذَابٍ وَاقِعٍ، تو وہ جو آیت آئی تو اس پر لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ اس واقعے کے ضمن میں جب اس آیت کا ذکر ہوتا ہے کہ بھئی وہ تو مکی تھی، سوال یہ کہ وہ سورہ مکی ہے اور واقعہ حارث تو مدینہ سے متعلق ہے، تو وہ کہتے ہیں یہ واقعہ صحیح نہیں ہے۔ تو اس کا جواب بھی سن لیں، یہ واقعہ صحیح ہے، بڑے بڑے محدثین نے اس کو ذکر کیا ہے۔ اور رہی یہ بات کہ سورہ مکی ہے تو کبھی کبھی آیتیں 1 سے زائد مرتبہ بھی نازل ہوتی ہیں، کبھی کبھی آیتیں 1 سے زائد مرتبہ بھی نازل ہوتی ہیں۔ اور کبھی کیا ہوتا ہے کہ آیت تو اتر جاتی ہے، حکم متاخر ہو جاتا ہے، کیسے مودہ والی آیت کا حکم جو ہے وہ مؤخر ہو گیا، بلکہ شروع سے لے کے مؤخر تک رہا۔ تو بہرحال کبھی ایسے بھی ہوتا ہے، کبھی ایسے بھی ہوتا ہے کہ مکے میں بھی اتری، مدینہ میں بھی اتری، جیسا بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ غرض یہ کہ حدیث من کنت مولاہ فعلی مولاہ یہ درجہ صحیح کی روایت ہے۔ حسان ابن ثابت جو کہ صحابی رسول ہونے کے علاوہ شاعر رسول بھی ہیں، وہ فرماتے ہیں فمن کنت مولاہ فہذا ولیہ۔ اسی طرح قیس ابن سور بن عبادہ انصاری جنگ صفین میں حضرت علی کی شان میں انہوں نے کہا، یہ تذکرۃ الخواص میں بھی موجود ہے صفحہ 39 پر، یو اس دن کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد، یوم قال النبی من کنت مولاہ فہذا مولاہ، کہ
تو حضرت علی کرم اللہ وجہ کے بارے میں یہ تو بات عام تھی، یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جو خاص ہو کہ کسی کو نہ پتا ہو، ایسی نہیں تھی، حکم خاص تھا اور بات عام تھی کہ سب کو پتا تھی یہ بات، سوائے ان لوگوں کے جو اس بات کو نہ مانے تو ان کا تو کوئی علاج نہیں. بہرحال انشاءاللہ تعالی پھر کچھ اور باتیں آپ کے ساتھ اگلی دفعہ کبھی شیئر کروں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.